چاند محرم کا نظر آ گیا، چھا گئی غم کی فضا۔ حسین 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 حسین۔ زیب تن اہل اذانِ کر لیے کالے لباس، ہاتھ ہیں سینوں پہ آنسو، آنکھ میں چہرے اداس، ہے جلوس غم کہیں پر اور کہیں مجلس بپا۔ نصب کرتی ہیں عزا خانِ کنیزانِ بطول، ہاتھ میں پٹکا علم۔